الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وفي رواية وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وارزقنا علما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اس الله کے نام سے ابتدا جس کے ناموں کی کوئی انتہا ہی نہیں ولو أنما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده سبعة أبحر ما نفدت كلمات الله اس ذات اقدس پر کروڑوں درود و سلام ہو جو تمام جہانوں کے لیے رحمت للعالمین بن کے آئے تھے اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد برادران اسلام واجب الاحترام بزرگو دوستو عزیز ساتھیو اللہ تبارک و تعالی نے اس دنیا کا آغاز کیا بنایا تو بناتے وقت ہی یہ فیصلہ کر چکا تھا کہ یہ دنیا فانی ہے اور ایک نہ ایک دن اس کا اختتام ہونے والا ہے اور اسی کی تعلیم دینے کے لیے انبیاء کو بھیجا ایک اللہ کو مانو رسالت کی پیروی کرو میں نبی ہوں ہر نبی اپنے دور میں یہ تین باتیں بہت اہمیت کے ساتھ بتایا ایک اللہ کو مانو میری رسالت کو تسلیم کرو اور ایک دن آنے والا ہے اس دن سے ڈرو جس کے اندر تمہارے تمام اعمال پیش کیے جائیں گے اور وہ دن وہ ہوگا جو یوم آخر ہوگا آخرت کا دن ہوگا وہ دنیا کا بالکل اختتامی دن ہوگا یہ دنیا تہس نہس ہو کے رہ جائے گی یہ دنیا بالکل فنا ہو کے رہ جائے گی اس کے بارے میں ہر نبی نے اپنی امت کو ڈرایا حتیٰ کہ نوح علیہ السلام سے لے کر آپ حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تک دیکھیں یہی پیغام ملتا ہے سب سے پہلے رسول حضرت آدم سب سے پہلے نبی تو ان کی پوری قوم یا ان کی پوری امت خود ان کے اپنے بیٹوں پر مشتمل تھی اپنے نسل پر مشتمل تھی تو سب کے سب مسلمان تھے جیسا کہ حضرت ابن عباس کہتے ہیں کان الناس امتا واحدہ کی تفسیر میں سورہ بقرہ کی اس آیت کی کان بین آدم و نوح عشرۃ قرون کلہم علی الاسلام حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت نوح علیہ السلام کے درمیان تقریباً 10 صدیاں تھیں سب کے سب مسلم تھے وہاں دعوت کا مرحلہ آیا ہی نہیں وہاں دراصل کوئی اور فرقہ وجود میں آیا ہی نہیں کوئی شرک وجود میں آیا ہی نہیں کوئی اللہ کو چھوڑ کر دوسروں کو پکارنے والا ہوا ہی نہیں کہ سب کے سب ایک توحید پر تھے اللہ تبارک و تعالی نے جس نیچر پہ پیدا کیا تھا فطرت اللہ التي فطر الناس علیہا اللہ کی فطرت
جیسا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کل مولود یولد علی الفطرہ, کل مولود یولد علی الفطرہ, ہر بچہ ماں کے پیٹ سے اپنی فطرت پہ پیدا ہوتا ہے, یعنی مطلب دین توحید پہ پیدا ہوتا ہے, یعنی مطلب ایک اللہ کی توحید پر پیدا ہوتا ہے, یعنی مطلب ایک اللہ کو مانتے ہوئے پیدا ہوتا ہے. ہر بچہ خواہ وہ کمیونسٹ کا ہو, خواہ وہ نصرانی کا ہو, خواہ وہ مجوسی کا ہو, خواہ وہ یہودی کا ہو, خواہ وہ مسلمان کا ہو, ہر وہ بچہ جو ماں کے پیٹ سے نکلتا ہے فطرت پہ پیدا ہوتا ہے, فطرت پہ پیدا ہوتا ہے. کل مولود یولد علی الفطرہ فابواہ یہودانہ او ینصرانہ او یمجسانہ, کہ اس کے ماں باپ ہوتے ہیں جو اس کو کیا بناتے ہیں, مجوسی بناتے ہیں, اسے یہودی بناتے ہیں, اسے نصرانی بناتے ہیں, اسے بریلوی بناتے ہیں, اسے دیوبندی بناتے ہیں, اسے نقشبندی بناتے ہیں, اسے سہروردی بناتے ہیں, اسے قادری بناتے ہیں, اسے چشتی بناتے ہیں, اسے فلاں فلاں جو بھی ہیں وہ خود بناتے ہیں. اللہ تبارک و تعالی اسے فطرت پہ پیدا کرتا ہے. اسی فطرت پہ دین قائم تھا, اسی فطرت پہ نسل انسانی قائم تھی, اسی فطرت پہ بنی آدم قائم تھے, تو اس واسطے کوئی دعوت کی ضرورت پیش نہیں آئی. لیکن سب سے پہلا رسول جو آیا, انا ارسلنا نوحا الى قومه فقال يا قوم اعبدوا الله اني لكم نذير مبين, کہ اللہ تبارک و تعالی فرماتا ہے نوح پہلے رسول تھے جو انبیاء میں دعوت کے لیے بھیجے گئے تھے. اس سے پہلے نبی تھے, نبی تھے, رسول جو دعوت کے لیے آیا وہ پہلا رسول تھا جو حضرت نوح علیہ السلام تھے, اور انہوں نے آتے ہی بتا دیا کہ ایک اللہ کی عبادت کرو, میری اطاعت کرو, اور آخرت کے دن سے ڈرو. انی لکم نذیر مبین, میں بہت کھلا ہوا ڈرانے والا ہوں, یعنی آخرت کے دن سے. تو ایک دن اللہ نے مقرر کر دیا کہ جہاں فنا ہونا ہے, خواہ انسان اپنی موت آپ مرتا ہے, پوری کائنات کی بھی اپنی ایک موت ہے, جتنے انسان ہیں اپنی زندگی جتنی لائے وہ یہاں پر کر کے ختم کر کے چلے گئے. لیکن آپ ذرا سوچئے, یہ نسلن بعد نسلن جو نسل چلتی رہی, کیا اس کا کوئی اینڈنگ نہیں ہے, کوئی انتہا نہیں ہے؟ 100 سال کا عرصہ اٹھا کے ذرا غور کر کے دیکھو, جتنی تمہاری اپنی خواہشیں ہیں, جتنی امنگیں ہیں, جتنا کچھ تم دنیا کو بہت بڑا سمجھتے ہو, میں کہتا ہوں کہ صرف 100 سال اٹھا لو. 100 سال, 2020 چل رہا ہے, 2020 چل رہا ہے, میں پوچھتا ہوں 1920 میں کون زندہ ہے جو یہاں بیٹھا ہوا ہے یا میرے بعد میں سنے گا, یا دنیا کے اندر اب اکا دکا کوئی بوڑھا مل جائے تو مل جائے, لیکن باتیں ہیں, خبریں ہیں, کوئی 106 سال جی رہا ہے, کوئی 126 سال جی رہا. میں نے پڑھا تھا کہ کوئی حاجی ہے جو آیا ہوا تھا گزشتہ سال, جو 126 سال کا, اکا دکا کوئی ہے تو ہے, لیکن عموم 1920 کا پیدا ہونے والا 2020 میں کہاں گیا, کہاں گیا؟ کیا اس وقت 1920 میں وہ پبلک نہیں تھی جو 2020 میں آج موجود ہے؟ ہے, اتنے ہی لوگ تھے. ہاں ہو سکتا ہے کوئی بڑوتری ہو جائے, کوئی زیادتی ہو جائے, 1,000, 1,00,000, 2,00,000 میں, لیکن پبلک پوری دنیا میں تھی, پوری دنیا میں. ہندوستان بھی آباد تھا, کائنات میں دنیا میں کیا ہے, لوگ آباد تھے, ہر جگہ آبادی تھی. لیکن اس آبادی میں 100 سال کا عرصہ گزرا, اور 2020 میں ٹٹول کے دیکھو کون 1920 کا ڈیٹ آف برتھ والا ہے, ملے گا نہیں. میں پوچھتا ہوں, ذرا غور تو کرو, ذرا غور تو کرو, یہ 100 سال میں لاکھوں کروڑوں انسان کہاں گئے؟ کیوں نہیں سوچتے ہو اپنے بارے میں؟ کیوں اپنے آپ پہ ظلم کرتے ہو؟ سوچو, غور کرو, اتنی بڑی تعداد جو تھی دنیا کی آج جتنی ہے, اس سے 10-20 لاکھ کم کر لیجئے, لیکن تھی نا کروڑوں کی آبادی. جو 1920 میں کروڑوں کی آبادی تھی وہ 2020 میں کہاں گئی؟ 1920 والا کوئی بندہ نہیں ہے, سب چلے گئے. تو 2020 میں بیٹھے ہوئے بہت زیادہ دور نہیں کہ 2050 میں کوئی موجود نہ ہو, کوئی موجود نہ ہو, کہاں گئے؟ کھوجنے چاہیے, سوچنا نہیں چاہیے؟ اتنی بڑی حقیقت کو بھلائے انسان زندگی گزارتا ہے, سب جا رہے ہیں, مرنا ہے, لیکن گئے کہاں, انجام کیا ہوا ان کا, کیا حیثیت سے انہوں نے زندگی گزاری,
یہی وہ جو 70-80 سال کی جو زندگی ملی وہی تھی، اس کے علاوہ ان کے لیے کوئی نفع اور کوئی آ کر اچھی زندگی نہیں تھی، اگر تھی تو اس کے لیے کیا کام کیا؟ تم کیا کر رہے ہو؟ یہ 100 سال کی زندگی جو اللہ تبارک و تعالی نے بہت کم انسانوں کو دی، میں بہت زیادہ پیمانہ رکھا، ورنہ تو آج کی 50-70 کے اندر ہے، اور ویسے بھی اللہ کے رسول نے فرمایا اعمار امتی، میرے امت کے جتنے بھی عمریں ہیں وہ دراصل کیا ہیں؟ الا 60 و 70، 60 سے 70 کے درمیان ہے، اور عموماً دیکھیے جہاں موت کے، آج کیا ہے کرونا وائرس سے تو ہر کوئی کیا ہے متاثر نظر آتا ہے، ہر گھر میں کوئی نہ کوئی موت، اللہ محفوظ رکھے، دیکھیے عمریں دیکھیے، وہی 60 کے درمیان یا 70 کے درمیان، 55-60 بس، 61-62 بس یہی ہے، اس کے علاوہ نہیں، بہت کم 70 پار کر پاتے ہیں، اکا دکا کوئی ہے تو 70 پار کر پاتا ہے، زندگی تو اتنی ہی ہے 60 سے 70. اب 60 سے 70 کی زندگی میں ذرا کیلکولیشن کر لے، اس کی اپنی من پسند زندگی کتنی تھی؟ 40 سال بھی نہیں، 40 سال کے اندر اسے بلڈ پریشر، بی پی، فلاں، شوگر، ہارٹ کا پرابلم، بلاکیج، یہ وہ، اتنے ماترے کھاتا، ناشتہ اتنا کھاتا، ایک اٹلی کھاتا، اتنے ماترے کھاتا، اس کے بعد 20 سال زندگی گھچٹ گھچٹ کو گزارتا، تو اصل زندگی پھر رہی کیا؟ اصل زندگی پھر رہی کیا؟ 40 سال کا حساب لگا لو، اگر 20 سال میں بھی شادی کیا نہیں کرتے کوئی نہیں، 30 سال میں کرتے، 10 سال کی شادی شدہ ایک لائف اچھی ہے، اس میں بھی بیوی اچھی ملی تو نہیں تو وہ بھی جہنم بن جاتا، یہ زندگی ہے اصل، یہ زندگی ہے، اگر آخرت کا کوئی تصور نہیں ہے، آخرت کے لیے جینا مرنا نہیں ہے تو یہ زندگی ہے، بس گزار کے مر جاؤ ایسے ہی، یہ بھی کوئی زندگی ہے؟ چوپایوں کی زندگی سے بدتر زندگی، تو سوچنا چاہیے انسان، اللہ نے اس دنیا میں بھیجا انسان کو ایک بہت اہم مقصد کے لیے، اور اس کے ساتھ ایک بہت اہم نتیجہ دے کر بھیجا، یہ بہت اہم نتیجہ دے کر بھیجا کہ تو یہاں کی زندگی اس نتیجے کے لیے گزار، اور یہاں کی یہ ٹیمپروری زندگی کو ٹیمپروری حیثیت سے اپنے آپ کو کیا ہے ساز و سامان متعین کر بنا لے، اور سیدھے میرے پاس آ جا، اس واسطے کہ یہ ہے ہی سب کچھ ٹیمپروری، تیری زندگی بھی ٹیمپروری، یہاں کی ہر چیز ٹیمپروری ہے، کوئی ہمیشگی نہیں، اور نہ میں کسی کو بخشا، اگر کسی کو بخشا ہوتا تو وما جعلنا لبشر من قبلك الخلد افئن مت فهم الخالدون، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ہم نے کسی کو ہمیشگی کی زندگی نہیں ہے، آپ کو بھی ہم بلا لیں گے تو یہ بدبخت باقی رہ جائیں گے، اگر کسی کو ہوتا تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو دیتا، ان کو بھی نہیں، وہ واقعہ تو مشہور ہے نا جی، جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کو ملک الموت جب روح قبض کرنے کے لیے آیا تو پوچھا کہ کیا کرنے آیا ہو؟ موت دینے آیا ہوں، موسیٰ تھے جلالی، ایک رپٹا دیا، ایک چھانٹا دیا، جس کی وجہ سے ملک الموت کی آنکھ نکل پڑی، ایک، ہاں قرآن نے ان کے چھانٹے کا ذکر کیا ہے، موسیٰ کا تھپڑ معمولی تھپڑ نہیں تھا علیہ السلام، فوکزہو موسیٰ فقضا علیہ، ایک بندے کو مصر میں جو مارا نا، ایک تھپڑ مر ہی گیا بندہ، ایک تھپڑ، یہاں فرشتہ تھا تو کم از کم آنکھ نکل گئی، اب پوچھیں گے فرشتوں کو آنکھ نکلتی ہے کیا؟ انشاءاللہ وہ بعد میں کبھی بتاؤں، تو بہتر وہ پھر اللہ کے پاس گئے، کہا کہ آپ تو لے آؤ بولے تھے لیکن آپ کا بندہ آنا ہی نہیں چاہتا ہے، وہ تو مجھے مار کے بھگا دی، تو حضرت موسیٰ علیہ السلام کو پھر دوبارہ اللہ تبارک و تعالی نے بھیجا ان کے پاس، کہا کہ موسیٰ اپنے ہاتھ کو کسی کھال پہ رکھو، تمہارے مٹھی کے اندر جتنے بال آئیں گے اتنے سال تمہاری زندگی ہے، جتنا جینا چاہتے ہو جی لو، جتنا جینا چاہتے ہو جی لو، ابھی ایک ایک ایسے ایسے ایک تنکے میں کتنے بال آئیں گے اندازہ نہیں کر سکتے، 100 سے زیادہ بال آ جائیں، ابھی ایک مٹھی میں وہ بھی حضرت موسیٰ کی مٹھی کتنے بال آئیں گے، تو کہا کہ جتنے بال مٹھی میں آئیں گے اتنا جی لو، جب فرشتے نے آ کے کہا، ملک الموت نے آ کے کہا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو چھٹی دی ہے کڑی ہوئی، آپ اپنے کسی بھی کھال پہ کیا ہے ہاتھ رکھیے اور جتنی بھی آپ کے مٹھی کے اندر بال آئیں گے وہ سب تمہارے، ایک ایک بال کے بدلے ایک ایک سال، حضرت موسیٰ نے کہا کہ پھر کیا، پھر کیا؟ کہا کہ پھر تو جانا ہی ہے، چھٹکارا موت سے تو نہیں ہے، ہاں ہو سکتا ہے لمبی عمر ہو،
حضرت موسیٰ نے کہا کہ تب جانا ہے تو پھر ابھی صحیح، جانا تو ہے ہی نا، جانے سے تو چھٹکارا نہیں ہے کسی کو، تو پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی یہی واقعہ، ایک مرتبہ خود صحابی کو ساتھ میں لے کے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم گئے اور کہا کہ ایک بندہ ہے، اس کو اللہ نے آپشن دیا ہے کہ پوری آخری اس دنیا کے آخری دن تک رہو اور سیدھے میرے پاس، موت کے بعد جنت چلے جاؤ یا ابھی آ جاؤ۔ صحابی نے پوچھا اللہ کے رسول وہ شخص نے کیا اختیار کیا؟ اللہ کے رسول نے کہا کہ میں ابھی جانا چاہتا ہوں۔ وہ بندہ کوئی اور نہیں تھا، خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تھے، خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم تھے۔ آپشن موجود تھا، چاہو تو پوری دنیا رہو پھر سیدھے جنت چلے جاؤ، چاہو تو ابھی آ جاؤ۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ سے ملاقات کو ترجیح دی، جانا تو سب کو ہے، یہاں کوئی پرمننٹ نہیں آیا اور کوئی چیز یہاں کی پرمننٹ نہیں ہے۔ کلا اذا دکت الارض دکا دکا وجاء ربک والملک صفا صفا وجیء یومئذ بجہنم یومئذ یتذکر الانسان وانا له الذکرا یقول یا لیتنی قدمت لحیاتی فیومئذ لا یعذب عذابہ احد ولا یوثق وثاقہ احد یا ایتہا النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیہ مرضیہ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی۔ فجر کے اندر ایک ایسا آئینہ بنایا، ایک ایسا آئینہ بتایا ہے رب نے کہ یہ پوری زمین کوٹ کوٹ کر ریزہ کر دی جائے گی۔ کلا اذا دکت الارض دکا دکا وجاء ربک والملک صفا صفا، تیرا رب آئے گا، فرشتے صف در صف کھڑے ہو جائیں گے۔ وجیء یومئذ بجہنم، جہنم کو کھینچ کر لایا جائے گا، جہنم کہیں وجود میں آنے والی نہیں ہے، جہنم وجود میں آ چکی ہے، جہنم اب بھی موجود ہے، جہنم کو بس کھینچ کے لایا جائے گا۔ جہنم مستور ہے، جہنم چھپی ہوئی ہے۔ وبرزت الجحیم لمن یرا، کہ جیسے ہی قیامت قائم ہوگی ہر دیکھنے والے کے سامنے جہنم کو لایا جائے گا، جہنم کو کھینچ کے لایا جائے گا۔ کیسے کھینچ کے لایا جائے گا؟ خذوه فغلوه ثم الجحیم صلوه ثم فی سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه انه كان لا يؤمن بالله العظیم ولا يحض على طعام المسكين۔ جکڑ کے جب جہنمیوں کو پھینکا جائے گا، کہ حدیث میں آتا ہے کہ جہنم کو کھینچنے والے 70,000 فرشتے اور ہر ایک باغ کو کھینچنے والے 70,000 باغیں اور 70,000 باغوں کو 70,000 فرشتے ایک ایک باغ کو کھینچ رہے ہوں گے، تقریباً کروڑوں کے فرشتے جہنم کو کھینچ کے لائیں گے۔ 70,000 باغیں اور ہر باغ کو، ہر ڈوری کو 70,000 فرشتے کھینچ رہے۔ اتنی بڑی جہنم ہے، اتنی بڑی جہنم ہے، اس جہنم کو کھینچ کے لا کے رکھا جائے گا۔ وجیء یومئذ بجہنم یومئذ یتذکر الانسان وانا له الذکرا، کہ اس وقت وہ بیٹھ کے سوچے گا، اس وقت اس کو یاد کرنا مفید نہیں ہوگا۔ آج سوچو، آج سوچو، تم کتنا بھی جیو، کتنا بھی بچو، کتنا بھی ڈسٹنس کر کے رہو، کتنی دوری اختیار کرو، تم کیسے کیسے حفاظتی اقدامات کرو، موت کا پنجہ جب آنا چاہتا ہے آ کر رہے گا، اور اس وقت نہ تمہارے لیے ایک لمحہ پیچھے نہ ایک لمحہ آگے۔ اذا جاء اجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون، کہ تم آگے ہو نہ پیچھے ہوگے، عین وہی لمحے میں تمہاری جان نکال لی جائے گی۔ تم کہاں کہیں بھی ہو، اینما تکونوا یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیدہ، کہ تم مضبوط ترین قلوں کے اندر، لوہے کے قلوں کے اندر، تم مضبوط ترین دیواروں کے اندر، مضبوط ترین محلات کے اندر کیوں نہ چھپ کے بیٹھ جاؤ، موت وہاں بھی آئے گی اور تمہیں لے جا کر رہے گی، اور تم کو یہاں سے فنا ہونا ہے، اور ایک بار وہ وقت بھی آئے گا جو پوری کائنات بھی فنا ہوگی۔ اس فانی زندگی کو کبھی آپ نے سوچا ہے کہ کیا کر رہا ہوں؟ اتنا سب کچھ بیتا، ہمارے اوپر بیت رہا ہے، فتنوں پہ فتنے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس دنیا کے اختتام میں فتنوں کا ظہور ایسے ہوگا جیسا کہ کیا ہے، اندھیری رات میں بارش میں قطرے ایک کے بعد دیگرے جس طرح پڑتے ہیں اس طرح ایک ایک فتنے نمودار ہوں گے۔
ایسے کہ ایک اتنا بڑا فتنہ آئے گا وہ کہے گا ہائے یہ تو مجھے ہلاک کر ڈالے گا، لیکن وہ گزر جائے گا تو دوسرا فتنہ اس سے اتنا بڑا آئے گا پہلے فتنے کو بھول جائے گا۔ یہی ہے وہ حالت۔ ہاں کہیں دور مت جاؤ، اپنے اوپر منطبق کر کے دیکھو یہ حالت کیسے فتنے۔ ہاں مارچ 22 سے پہلے لفظ لاک ڈاؤن کسی کو معلوم نہیں تھا، لاک ڈاؤن بولے تو کیا جی پوچھیں گے، یہ حالت تھی نہیں تھی۔ ہاں کوارنٹائن بولے تو کسی کو نہیں معلوم تھا، کوارنٹائن وہ کیا جی، وہ کوارنٹائن بھی کوارنٹائن بول لو، نہیں معلوم تھا۔ آج بچے کو معلوم ہے لاک ڈاؤن کیا، کوارنٹائن کیا، یہی سب سے بڑا فتنہ آج ہے۔ لیکن یہ گزرے گا، کل والا جو آئے گا نا تب کہیں گے ارے وہ کچھ بھی نہیں تھا بھائی، اسی سے بھول ہی چکے ہوں۔ ہاں ویسے ہی ہوا ہمارے ساتھ، 25 مارچ سے پہلے این آر پی کا مسئلہ جو اٹھا تھا اس میں دیکھو این آر پی کسی انسان کو معلوم ہی نہیں تھا ہندوستان کا، لیکن ایک سال این آر پی این پی آر بچے کو معلوم ہو گیا، لیکن کرونا وائرس آیا تو این آر پی کیا ہے کسی کو نہیں معلوم، اب بھول گیا وہ، اس مسئلے کو بھول ہی گیا، آپ پتا بھی نہیں ہے۔ ہاں اچھی طرح اسی طرح یاد ہے مجھے کہ 2004 میں جب سونامی آئی تھی لفظ سونامی کوئی نہیں جانتا تھا انڈیا کے اندر، ہاں کیونکہ یہ تھا بھی عجیب لفظ سونامی کہتے، لیکن جب آئی تھی تب معلوم ہوا اصل کیا چیز ہے۔ یہ سمندر کا زلزلہ ہے، جیسا زمین میں زلزلے ہوتے ہیں اسے ارتھ کویک بولتے ہیں، تو سمندر میں جو زلزلے ہوتے ہیں اسے سونامی بولتے ہیں، تب کہیں جا کے معلوم ہوا۔ وہ سونامی کا اثر تقریباً اتنا بڑا، 2010 تک کوئی لینڈ لینے والا نہیں تھا سمندر کے قریب، ہم نے دیکھا، اس پہ گزرا ہوں میں، اس وقت میری جوانی ہے، پوچھیں گے آج کیا بوڑھے ہو گئے، کہ ہاں بوڑھا ہی ہو گیا، لیکن میں اپنی آنکھوں سے دیکھا۔ وہ بہت بڑا، اتنا بڑا ہنگامہ تھا ایشیا کے اندر کہ لوگ کیا ہیں اندر سے ہلکے رہ گئے تھے، زمین کی پوری ویلیو گر گئی۔ لیکن سال گزرتے گئے بھول گئے کیا ہوا تھا سونامی، پھر وہی ویلیو چڑھی، ویسے ہی لینے لگے، ویسے ہی کیا ہیں، بڑے بڑے عمارتیں بننے لگے، کلب بننے لگے، شراب خانے بننے لگے، اب یہ کرونا آیا تو سب خالی، کوئی 2-4 آدمی مل کے رہنے کو تیار نہیں، بلا بلا کے۔ اللہ تبارک و تعالی کی لعنت دیکھو کہ جہاں امن راحت رحمت گزرتی ہے اور ہمیشہ رحمت کے اندر ہوتا ہے، مسجدوں میں نہیں ہے تیار بیٹھنے کو، مسجدوں سے بیماریاں نکلیں گی، مسجدوں میں بلائیں آئیں گی۔ یہ اللہ کا غصہ نہیں ہے، تم کیا سمجھتے ہو یہ خالی تدبیر ہے تھوڑی، جو چاہے کہنا چاہو مجھے کہہ جاؤ، کوئی مسئلہ نہیں مجھے، ہمیں کسی کی کفالت کرنے کی ذمہ داری اللہ نے نہیں دی ہے۔ لیکن ایک بات یاد رکھو، اللہ ناراض نہیں ہے، سوچو تو صحیح، یہ کیا ہو رہا ہے، فتنوں پہ فتن، ایک گیا دوسرا آیا دوسرا، اور اللہ کے رسول نے فرمایا ایسی حالت ہو جائے گی کوئی بندہ صبح مسلمان ہوگا تو شام کافر ہوگا، شام مسلمان ہوگا تو صبح کافر ہوگا۔ ذرا ٹٹول کے دیکھو کتنوں کا ایمان ڈگمگا رہا ہے، کتنوں کا ایمان انسان کھو رہے ہیں، دیکھو کتنے مسلمان ہیں جو ایک ایک واقعے سے کیا ہیں، نرے جاہل اور ملحد بنتے جا رہے ہیں۔ دیکھو ذرا، صبح والا مسلمان شام کافر، شام والا مسلمان صبح کافر، کیوں ہوگا یہ؟ حقیر سے دنیا کے عوض اپنے ایمان کو بیچ دے گا، حقیر سے کرسی کے لیے، حقیر سے کیا ہے عہدوں کے لیے، حقیر سے کیا ہے ہمارے جو ملتے ہیں درہم دینار کے لیے، آج وہی ہے، پورا کنٹرول کسی اور کے پاس ہے۔ مسلم ممالک 56 سے زیادہ ہیں، کوئی کیریکٹر سامنے آیا نہ، کوئی انقلابی مہم اٹھی نہ،
किसी तौर से कोई मुसलमान का रिप्रेजेंटेटिव भी नहीं है आज। सब अपने अपने मन में क्या है बैठे हुए हैं। जहीन समातों से खिताब कर रहा हूं, मुझे यहां तक उम्मीद है कि जहां मैं इशारे कर रहा हूं वहां तक आप पहुंच गए होंगे। सुबह मुसलमान शाम काफिर, शाम मुसलमान सुबह काफिर, हकीर से दुनिया के एवज अपने ईमान को बेच डालने वाला। इसीलिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बादिरू बिल आमाल, ऐसे वक्त में अपने ईमान और अपने आमाल की हिफाजत में लग जाओ, पता नहीं कौन सा फितना तुम्हें काफिर बना के छोड़ दे। अपने ईमान को मजबूत करो। हर तरफ खामोशी छाई हुई है, जैसी जिंदगी जैसी दुनिया बदल रही है वैसे में सब खुश है। क्या मुल्ला क्या फकीर, क्या अमीर क्या गरीब, क्या आलिम क्या जाहिल, सब चल रहे हैं कि चलो भाई जो भी होता, बोलने वाला कोई नहीं है कि ये गलत है ये सही है। तो याद रखो मुसलमानों, यही वो दौर है जहां पर हमें इशारे मिलते हैं कि इख्तितामी दुनिया का दौर पता नहीं कितने और 500 साल या 1000 साल चलेगा, लेकिन अंदाजों के मुताबिक अहादीस के मुताबिक इख्तितामी दुनिया का दौर शुरू हो गया है या शुरू हो रहा है। और वो दिन दूर नहीं जहां पर आप देखेंगे कि मुसलमान जिस तरह आटे में नमक के बराबर होते हैं उसी तरह ही हकीकी मुसलमान रह जाएंगे, बस नाम रस्म रिवाज रह जाएगा। आज भी कैलकुलेशन करो तो एक हद तक वही नतीजा आएगा। ऐसे वक्त में हमें करना क्या चाहिए? हमें अपनी दौलत की हिफाजत करनी नहीं चाहिए, हमें अपने घर की हिफाजत नहीं करनी चाहिए, हमें अपने बैंक बैलेंस की हिफाजत नहीं करनी चाहिए। अल्लाह और इसका रसूल एक चीज की हिफाजत का हुक्म दिया ऐसे वक्त में, वो ईमान की हिफाजत है। अपने ईमान की हिफाजत करो, जो हक है उसको पढ़ो समझो, उस हक के लिए अपना तन मन धन लगाओ। खातमी क्या है? लोगों की तरफ से इनाम व इकराम मिलता है, तहसीन व दाद मिलती है या तुम्हें गालियां मिलती हैं, इससे कोई फर्क नहीं। बता दो लोगों को इस इस्लाम पर चलने वाले हम हैं और इसके लिए हम तन मन धन कुर्बान करते हैं। इसके लिए ईमान होना जरूरी है, सबसे पहले मुसलमानों ईमान होना जरूरी है, एतकाद जाजिम होना जरूरी है कि रब्बुल आलमीन हमारा तन्हा मालिक तन्हा खालिक, उसके अलावा कोई कुछ नहीं कर सकता, और अल्लाह ने जैसे रखा है इसी में हम राजी हैं। लेकिन हम अल्लाह तबारक व तआला के खिलाफ या उसकी शरीयत के खिलाफ कभी नहीं कदम उठाएंगे। आज हमारे गैर मुस्लिम भाइयों को बल्कि गवर्नमेंट को पूरी उम्मत मुस्लिमा के बड़े सरगर्दा उलमा नमाज के सिलसिले में जाके समझाते और बताते कि देखो इस्लाम में डिस्टेंस का कोई तसव्वुर नहीं है, हम बराबर सब बना के खड़े होंगे, ये हमारा ईमान है। तो याद रखो मुसलमानों, ये बहुत बेहतरीन असर डालता। क्या इसी तरह तब्दीली होती रहेगी? क्या इसी तरह मोल्ड होते रहेंगे? इसी तरह क्या है इबादत की चीजें भी तब्दील हो जाएंगी? कहां जा रही उम्मत? एक की आवाज क्या है, नकारखाने में नोटी तोती की बोल हो जाएगी, लेकिन सब मिलते बताते एतकाद हमारा क्या है, सब मिलके मंजूर कर लिया तो एतकाद भी वही आया। दूसरे जगह पर दूसरे तसव्वुर में दूसरे मामलात में तो कर ले सकते हैं, लेकिन नमाज के लिए नहीं है। कोई दलील ना असलाफ से मिलती है ना अल्लाह के रसूल से आज तक मिलती है। शहर तब्दील करने के बारे में मिलती है, जहां वबा है वहां के लोग दूसरी जगह ना जाएं और वहां के लोग वबा वाली जगह ना आए, ये तो मिलता है। लेकिन वो वबा जिस वक्त थी, उस वक्त जब सहाबा नमाज पढ़े, ताबईन नमाज पढ़े, तो नमाज में भी अलग थे। कौन सी दलील मिलती? कोई दलील नहीं मिलती। इसके बरक्स हम अपने अकीदे को समझाते, अपने ईमान को समझाते, तो इसका बेहतरीन नतीजा निकलता।
لیکن وہاں پر ہم اس کو سمجھانے کے بغیر اس کو قبول کیے، حتیٰ کہ قبول ہوتے ہوتے اب ایک کیا اصول بن چکا ہے، نہ وہ پر رونق مسجدیں نظر آ رہی ہیں، وہ روح پرور منظر نظر آ رہا ہے، ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز، نہ کوئی بند رہا اور نہ کوئی بند نواز، بندہ وہ صاحب و محتاج و غنی ایک ہوئے، تیری سرکار میں پہنچے تو سبھی ایک ہوئے، وہ منظر بھی نظر نہیں آ رہا، آگے جا کے اور تبدیلی ہو جائے گی، پتہ نہیں کیا کیا ہونے والا ہے اور کیسے کیسے لوگ قبول کرنے والے ہیں۔ ہو سکتا ہے بہت بڑی بات میں کہہ رہا ہوں کہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ اتنے علماء کو یہ سمجھ نہیں ہے، آپ کو صرف آئی، اللہ بہتر جانتا ہے، میں اس میں کوئی ڈینگے مارنے کے لیے، شیخی بکارنے کے لیے نہیں کہہ رہا ہوں، لیکن یہ بات ہمیں نہیں ملتی ہے صبح سے۔ کب تک ہم مولڈ ہوتے جائیں گے، کب تک ہم فتنوں کو صحیح سمجھتے رہیں گے، ہم کس طرح تائید کرتے چلے جائیں گے، تو کیا کتاب و سنت بدل جائے گی؟ یہ تو نہیں بدلنے والی۔ الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا، اللہ نے تکمیل کر دی ہے، اب اس میں رد و بدل کہاں؟ تو یاد رکھیے یہ چیز کو، میں یہ نہیں کہتا کہ فیصلہ غلط اٹھایا گیا، میں کہتا ہوں کہ آپشن اس میں ایک دوسرا بھی موجود تھا، لیکن اس کو ہم نے چھوڑا، اور کمزوری ایمان کے اعتبار سے ہم نے دوسرا وہ آپشن اٹھا لیا جو عظیمت کا نہیں تھا، حالانکہ اللہ تبارک و تعالی اپنے رسول کو اور اپنے نیک بندوں کو ہدایت تو یہی دیتا ہے کہ ہمیشہ وہ راہ اختیار کرو جو عظیمت کی راہ اختیار ہے، کمزوروں کی راہ نہیں، عظمتوں والی راہ اختیار کرو۔ تو یاد رکھیے یہ فتنوں کا دور، اس میں حفاظت صرف ایمان کی، ایمان کی حفاظت کرتے ہوئے اپنی زندگی میں ٹٹول ٹٹول کے، پھونک پھونک کے قدم رکھا کرو میرے بھائیو، اور اللہ سے دعا کرتے رہو کہ اے اللہ جب تک میرا جینا اس دنیا میں میرے لیے اور میرے ایمان کے لیے بہتر ہے تب تک رکھ۔ یہ اللہ کے رسول نے سکھائی، اللہ کے رسول نے فرمایا کہ موت کی دعا نہ کرو، یہ بڑی دلچسپ حدیث ہے، اللہ کے رسول نے فرمایا کہ کوئی بندہ مشکلات دنیا کے واسطے یا اللہ تبارک و تعالی سے ملاقات کے واسطے یا اس کے ایمان کی حلاوت کے واسطے یہ ہرگز دعا نہ کرے کہ اے اللہ مجھے موت دے دے، موت کی دعا منع ہے، موت کی دعا منع ہے۔ لیکن جب پوچھا گیا ہم ڈائریکٹ موت کی دعا نہیں کر سکتے تو پھر کیا کر سکتے ہیں، جب مصائب و آلام آئے تو اللہ کے رسول نے دوسری دعا سکھائی، وہ دعا یہ تھی کہ اے اللہ جب تک اس دنیا میں میرے لیے میرے ایمان کے لیے خیر و بھلائی ہے تب تک رکھ، جب میرے لیے اس دنیا میں خیر و بھلائی نہیں ہے تو مجھے اٹھا لے۔ جن فتنوں کو میں اپنے آپ کو ان سے بچا نہیں سکتا، میرے ایمان کو بچا نہیں سکتا، ان فتنوں میں پڑھ کے میں بھی گمراہ ہو جاؤں گا، تو اے اللہ ان فتنوں کے آنے سے پہلے مجھے اٹھا لے۔ یہ دعا اللہ کے رسول نے سکھائی ہے، اسی واسطے ہم دیکھتے ہیں کہ 1999 وہ ایئر ہے، میں سمجھتا ہوں سب سے اہم ترین فتنوں کا زمانہ 2000 سے شروع ہوا۔ آپ ذرا بیٹھ کے غور کیجیے، میں نے اس پہ بہت غور کیا، آپ بھی کیجیے، 2000 سے 2020 تک جتنے بڑے بڑے فتنے آئے 99 سے پہلے سوچ بھی نہیں سکتے تھے، تو آپ 99 ایئر اٹھا لیں 1999، پھر آپ علماء اور دعات اور صالحین کی آپ موتیں کلیکٹ کرتے جائیں اخبارات سے، جتنے 2000 کے اندر اللہ تبارک و تعالی نے صالحین کو اٹھایا اتنا زیادہ پھر کبھی نہیں اٹھایا، بڑے بڑے علماء 99، ابن باز 99 رحمہ اللہ، اسی طرح شیخ عثیمین 99، 2001 اندر بس 6 مہینے 1 سال کا عرصہ درمیان، ابو الحسن علی ندوی جو کہ کہہ سکتے ہیں کہ عجم کے اعتبار سے ایک بہت بڑے اسلام کے ریپرزینٹیٹو، ہر موضوع پہ کتاب، ان کا بھی 99 ہے، 1999، دیوبندی حضرات بھی بیٹھے ہوئے سن رہے ہیں، دیکھیے ان کے بھی بڑے جو تھے 99 میں، جس کثرت سے علماء کو اللہ تبارک و تعالی نے اٹھایا اس کے بعد رہی ہے۔
یہ دعائیں کبھی محفوظ کر دیتی ہیں انسان, کبھی موت بھی رحمت بن کے آ جاتی ہے کہ تمہیں تمہارا ایمان محفوظ کرتے ہیں. کبھی مصائب و آلام سے بندہ کیا ہو جاتا ہے, کئی چیزوں سے بچ جاتا ہے. آپ کو واقعہ معلوم نہیں ہے جب جو چھوٹا بچہ ایک کھیل رہا تھا اور حضرت موسیٰ کے ساتھ حضرت خضر بھی تھے اور ایک چھانٹا مارا اور وہ مر گئے. حضرت موسیٰ نے پوچھا کہ یہ کیا کر دیا, تو نے چھوٹے بچے کو مار دیا, معصوم سے بچے کو. کہا کہ نہیں, اصل میں یہ بڑا ہوتا تو اس کے ماں باپ آگے چل کے اس کی محبت میں کافر ہو جاتے. اس واسطے اللہ نے حکم دیا کہ اس کو مار دو, میں نے مار دیا. بظاہر بچہ گیا لیکن اللہ نے ماں باپ کا ایمان محفوظ کر دیا. مصائب و آلام کبھی تمہارے بلاؤں کو دیکھتے ہوئے تم یہ نہ سمجھو کہ بلا, اس سے تمہارا ایمان محفوظ ہو جاتا ہے. سورہ کہف کے اندر یہ واقعہ موجود ہے نا. تو یاد رکھیے, ان چیزوں کو لائٹ نہ لیں. آیا گیا نہیں ہے مسئلہ, یہ بڑے گہرے غور و خوض کے ساتھ دیکھنا چاہیے, اپنے ایمان کو پرکھنا چاہیے, اپنی زندگی کو تبدیل کرنا چاہیے, ایک عزم, ایک ہمت, ایک ارادے کے ساتھ اپنی زندگی کو عمل میں لانا چاہیے. تو یاد رکھو, پھر اس کے بعد اس دنیا میں تمہارے ساتھ کچھ بھی ہو جائے, 55 کی عمر ملی, 40 کی عمر ملی, 35 کی عمر ملی, اس سے کچھ لینا دینا نہیں ہے. اگر جاتے وقت تمہیں یہ ندا آ جائے کہ یا ایتھا النفس المطمئنہ, کہ اے اطمینان پانے والی روح, ارجعی الی ربک, چل اپنے رب کی طرف, مرضیتن, تو بھی راضی اور اللہ بھی راضی, فادخلی فی عبادی, چل اپنے بندوں, اپنے نیک لوگوں کے ساتھ رہ, روح میں, روحوں کے جتنے نیک ارواح ہیں ان کے ساتھ تجھے میں رکھتا ہوں, اور جب قیامت قائم ہوگی, وادخلی جنتی, جنت میں داخل ہو جا, تو یہ بس کافی. کافی نہیں ہے؟ بیٹھنے والوں میں کون کہتا ہے ہم کو یہ کافی نہیں ہے؟ کافی ہے نہیں ہے, بس یہی کافی ہے. تو اصل میں اس کے لیے زندگی گزارو. ھذا وبالله التوفیق, صلی اللہ وسلم علی نبینا محمد. اسأل اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم.